अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक या बारी ताला, ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, दुखों और तकलीफ़ की दलदल में धँसता गया हूँ। हालात के आगे बिल्कुल बेबस सा हो चुका हूँ। दुखों और तकलीफ़ का शिकार हो चुका हूँ, बेबस हो चुका हूँ, थक सा गया हूँ। या बारी ताला, मेरी मुश्किल आसान फरमा, मुझे सीधा रास्ता दिखा, मुझे अपनी मोहब्बत की आगोश में ले ले, मेरा बन जा, मेरी दोस्ती को परवान चढ़ा। बड़ा अहम टॉपिक है, समझने के काबिल है, सोचो विचार का अहम तरीन मौजू है। अल्लाह से बढ़कर ना कोई चीज़ अहम हो सकती है, ना ही उसके मुकाबले में किसी चीज़ की कोई ज़रा भर भी अहमियत है। लेकिन अपनी वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे गुजारिश है, हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करें, और ये जो बेल आइकन है इसको प्रेस कर दें। इससे एक फ़ायदा होगा, जो भी नई वीडियो आएगी आपको बआसानी मुयस्सर हो सकेगी, आपको सोचने समझने का मौका मिलेगा। बाज़ औक़ात इंसान हालात से लड़ते लड़ते बेबस सा हो जाता है, थक सा जाता है, बावजूद लाख कोशिश के कोई रास्ता आगे निकलने का उसे समझ नहीं आता। सोचने समझने की सलाहियत सल्ब हो जाती है। इंसान का अल्लाह पर नाउज़ुबिल्लाह ट्रस्ट थोड़ा वीक होने लगता है। लेकिन अफ़सोस यही है कि हम अल्लाह के बारे में नेगेटिव अप्रोच तो रख लेते हैं, अपने गिरबान में नहीं झाँकते और कुरान की आयात पर गौर फ़िक्र नहीं करते कि कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये जो तकालीफ़ तुम पर नाज़िल होती हैं, दुख दर्द का तुम लोग शिकार हो जाते हो, बीमारियों और परेशानियाँ तुम्हें आन घेरती हैं, असल में तुम्हारे अपने ही अमाल हैं जिनकी नहुसत तुम्हें ले डूबती है। तुम मुख्तलिफ़ मसले मसाइल का शिकार हो जाते हो। अगर ज़िंदगी को प्योरीफाइड कर दो, प्योरीफिकेशन ऑफ सोल तुम्हें नसीब हो जाए, रूह की ताज़गी मैसर हो जाए, अल्लाह की कुर्बत नसीब हो जाए, ये हो ही नहीं सकता कि अजीब तर्ज़ की होनहाक बीमारियाँ, परेशानियाँ, दुख तकलीफ़ आ घेरें। ये अल्लाह से दूरी होती है, कुछ हमारे नाम-ए अमाल की सख्ती होती है, हम मसाइब का शिकार हो जाते हैं। तो सबसे पहले जो स्टेप यही है कि इंसान तौबा ताइब हो जाए, अपने सबका गुनाह की माफ़ी मांगे, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर शर्मिंदा हो, रो रो के अल्लाह को मनाए, पुख्ता इरादा करे कि आइंदा मैं कोई गुनाह नहीं करूँगा, गुनाहों के करीब नहीं आऊँगा। जो गुनाह मुझसे जाने अनजाने में सरज़द हो गए, या बारी ताला उसकी पकड़ न फरमा। मैं वादा करता हूँ ज़िंदगी की आइंदा आने वाली बहारों में इंशाअल्लाह नेक बन के रहूँगा, तेरी गुर्बत का हसूल मेरी मंज़िल होगा। जो कर चुका सो मेरे बारी ताला उस पर माफ़ फरमा, और आइंदा गुनाह करने की तौफ़ीक ना अता फरमा। आप अल्लाह के सामने रोएंगे, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाएंगे, अल्लाह की मोहब्बत को परवान चढ़ाएंगे। ये हो ही नहीं सकता कि अल्लाह करीब ना आ जाए, अल्लाह सबको गुनाहों की पकड़ से आज़ाद ना कर दे, अल्लाह ताला सीधी राह का मुसाफिर ना बना दे, सीधी राह पर न चला दे। तो सबसे पहले गुनाहों की माफ़ी मांगे और आगे बढ़ें। जो हो चुका सो हो चुका, अब अल्लाह के कामों में लग जाएं, उसकी रज़ा को शामिल हाल रखें, हमेशा उसको खुश करने में लग जाएं, नमाज रोज़े की पाबंदी करें, हज अदा करें, ज़कात अदा करें, इंसानों के काम आएँ, नेक लोगों की महफ़िल में शिरकत किया करें, अच्छे बन के रहें, अच्छे काम करें, दुखी इंसानियत की खिदमत करें, जो आपके बस में हो वो तो कम से कम करें, अच्छाई की तरफ लौटें, असल नेकी को परवान चढ़ाएं, बुरी और बुरी आदत को छोड़ दें,
اگر اللہ کی قربت میسر آ جائے، اللہ کے قریب آ جائیں، تو دنیاوی مسئلے مسائل کوئی اہمیت نہیں رکھتے، ان کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہتی۔ اللہ سے دوستی کو پروان چڑھانے کی کوشش کریں، جب تنہائی میسر آ جائے اللہ سے باتیں کریں، اللہ کو دکھڑے سنائیں، جو مسئلہ ہے اللہ کے سامنے رکھیں، اللہ سے ڈسکس کریں، اللہ کو کہیں یا باری تعالیٰ اس بیماری کا، اس پریشانی کا، اس دکھ کا، اس تکلیف کا شکار ہو چکا ہوں، باہر نکلنے کا، اس بیماری سے چھٹکارے کا، مصائب سے نجات کا کوئی حل نہیں نظر آتا، کوئی راستہ نہیں سمجھ آتا، یا باری تعالیٰ تو غفور الرحیم ہے، میری مدد فرما، سیدھا راستہ دکھا، سیدھی راہ کا مسافر بنا، مسئلے مسائل کو حل فرما، میری بیماری سے مجھے نجات عطا کر دے، یا باری تعالیٰ مہربانی فرما، کرم فرما۔ اب اللہ سے مسلسل ان ٹچ رہیں گے، اللہ کے کاموں میں لگے رہیں گے، اللہ کے بن کے رہیں گے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ مدد نہ کرے۔ سمپل سی فلسفی ہے، سمپل سا راستہ ہے، سمپل سی ڈائریکشن ہے، اللہ کی راہ کا مسافر بننا ہے، اگر اللہ کی طرف لوٹنا ہے، اللہ کو دوست سمجھنا ہے، اللہ کے قریب آنا ہے، چاہتے ہیں کہ سب کو گناہوں کی پکڑ نہ ہو، چاہتے ہیں کہ سب کا زندگی سے چھٹکارا مل جائے، گندگی والی زندگی سے چھٹکارا مل جائے، سمپل ترین فارمولہ ہے اور یہ ہے کہ اللہ کے بن جائیں، اللہ سے دوستی کو پروان چڑھائیں، اس کی قربت اگر میسر آ جائے ہر مسئلے کا حل نکل آئے، پھر نہ تھکاوٹ باقی رہے گی، نہ مانگتے مانگتے تھکو گے، نہ اللہ سے دوری کو جواز بناؤ گے۔ آسان ترین حل یہی ہے کہ سیپریٹ بیٹھ جاؤ، اپنے صاحب کی زندگی کا کتھارسس کرو، اپنے گریبان میں جھانکو، ان گناہوں کے بارے میں سوچو جو کرتے رہے، شرمندہ ہو جاؤ، اللہ کے سامنے نادم ہو جاؤ، اللہ کے سامنے گڑ گڑا لو، سب کا گناہوں کی معافی مانگ لو، تو اللہ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، اس کو پکا اور سچا دوست سمجھو، اس کے بن جاؤ، اس کے ہو کے رہو، وہ انشاءاللہ تمہارے قریب آئے گا، وہ پکا اور سچا دوست ہے، وہ دوستی نبھانا جانتا ہے، وہ دوستی نبھائے گا، اس کو خوش کرو گے وہ انشاءاللہ تمہیں خوش کرے گا، اس کو یاد کرو گے وہ آسمان پر اپنے فرشتوں کی موجودگی میں تمہیں یاد کرے گا۔ اللہ کے قریب تو آؤ نا، اللہ کے بن کرتے رہو نا، اللہ سے مخلصی پن تو دکھاؤ، اللہ کی قربت میں تو آؤ، اللہ سے باتیں تو کرو، روز اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کرو، وہ سنے گا، اس کے علاوہ نہ کوئی سن سکتا ہے، نہ کوئی کسی مسئلے کا حل نکال سکتا ہے۔ اللہ سے ڈائریکٹ کنیکشن کو قائم کرو گے، اس کی قربت میں آؤ گے، اس کے قریب قریب ہو جاؤ گے، دنیا میں بھی ترقی نصیب ہوگی اور آخرت میں بھی۔ ایک عام سا فارمولہ ہے، سمجھ میں آ جائے تو عمل کرو، اور اگر عمل کرنے کے بعد رزلٹ نہ ملے تو پھر کیا؟ میری تمام تر گفتگو کا خلاصہ یہی ہے کہ سب کا گناہوں کی معافی مانگو، پکا ارادہ کرو کہ آئندہ گناہوں والی زندگی سے دور رہیں گے، آئندہ گناہ نہ کرنے کی توفیق کی دعا کرو، اللہ سے قربت کو بڑھاؤ، اللہ سے قریب آنے کی دعا مانگو، اللہ سے دکھڑے بیان کرو، اللہ کے سامنے بیٹھ کر اپنے سارے مسئلے مسائل پیش کرو اور اس کی بارگاہ میں اپنے آپ کو سپرد کر دو۔ ایسا کرو گے کامیاب رہو گے، ناکامی کا سوال نہیں پیدا ہوتا، ناکام ہو ہی نہیں سکتے۔ اللہ کی بارگاہ میں جب پیش ہو جاؤ گے، اپنے آپ کو سپرد اللہ کر دو گے، تو کہ اللہ ساتھ نہیں دے گا، کہ اللہ ساتھ چھوڑ دے گا، کیا اللہ قریب نہیں آئے گا، کیا وہ دوستی نبھانا نہیں جانتا؟ وہ جانتا ہے، اس کے قبضہ قدرت میں کل کائنات ہے۔ اسی لیے پیارے دوستو، بہنوں، بھائیوں، اللہ کے قریب آؤ، اللہ سے دوستی کو پروان چڑھاؤ، اللہ سے دکھڑے بیان کرو، تم اللہ کے قریب آؤ گے، اس سے دکھڑے بیان کرو گے، تمام مسائل کا حل اللہ سے ڈھونڈو گے، اللہ کو بیان کرو گے، اللہ سے دعائیں کرتے رہو گے، کیونکہ اللہ کو منانے میں لگ جاؤ گے تو اللہ انشاءاللہ
تمہارے کاموں میں لگ جائے، دنیاوی مسئلے بھی حل ہوں گے، روحانی ترقی بھی نصیب ہوگی، اللہ کی قربت بھی نصیب ہو جائے گی۔ سبحان اللہ۔ تو عمل کرو گے، عمل کرو اور کامیاب ہو جاؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔